السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹاپک اہل بیت کے اوپر ہمارا اگلا ہے کہ ابن عباس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی. وہ دعائیں دیکھتے ہیں. پہلی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سینے سے لگا کر فرمایا، اے اللہ اسے حکمت کی تعلیم عطا فرما. اور دوسری روایت میں ہے کہ اسے کتاب کی تعلیم عطا فرما. اسی طرح کی روایت، اب یہ اس کب یہ ہوئی اس کی ڈیٹیل ہے کہ عبداللہ بن ابی یزید کو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہوئے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر انسانوں سے خالی علاقے میں تشریف لے گئے، یعنی کہ واش روم کے لیے، جیسے بیت الخلاء میں جاتے ہیں. میں نے اسی دوران آپ کے لیے وضو کا پانی رکھ دیا. جب آپ آئے تو آپ نے پوچھا، یہ پانی کس نے رکھا ہے؟ ظہیر کی روایت میں ہے لوگوں نے کہا، اور ابو بکر کی روایت میں ہے کہ میں نے کہا. ابن عباس نے آپ نے فرمایا، اے اللہ اسے دین کا گہرا فہم عطا کر، یعنی کہ سمجھ. ٹھیک ہے، اسی طرح کی روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ ان کے حق میں دعا فرمائی کہ اللہ مجھے حکمت عطا فرما. ٹھیک ہے، یہ ترمذی کی روایت میں ہے کہ دو مرتبہ، ایک بار سینے سے لگا کر، دوسری بار جب انہوں نے پانی جو ہے وہ وضو کے لیے رکھا ان کے لیے، تو اس کے لیے. اب اس میں ہمیں ایک امپورٹنٹ چیز پتہ لگتی ہے کہ ہمیں ہر وقت کوشش کرنی چاہیے بہترین دعائیں دوسروں کو دیں، خصوصاً دین کی سمجھ بوجھ کی دعائیں لوگوں کو لازمی دیں. ٹھیک ہے، اپنے لیے بھی مانگیں اور دوسروں کے لیے بھی. اور جب کوئی شخص آپ کے ساتھ کوئی نیکی کرے یا جس کے عمل سے آپ خوش ہوں، تو اس کے لیے بھی دعا کریں. اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ پاک ہمیں ہدایت دے، ہدایت کا ذریعہ بنائے، عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ پاک سے ہم پناہ مانگتے ہیں تمام برائیوں سے، شیاطین سے، منافقین سے، تمام غرور و تکبر سے، اور ایسی تمام چیزوں سے جو ہمیں دوزخ کی طرف لے کے جانے والی ہیں، عذاب کی طرف لے کے جانے والی ہیں. اللہ پاک ہمیں اپنی پناہ عطا فرمائے. ایسی مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے، پیغامات حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.